بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو نیند میں جو خراٹے کچھ لوگوں کو آتے ہیں، ایک عام سا مسئلہ ہے، اس کے بارے میں کچھ بتاتا ہوں۔ نیند میں خراٹے لینا ایک عام سا مسئلہ ہے جو خراٹے لینے والے کے ساتھ ساتھ سونے والوں کی نیند میں بھی خلل کا باعث بنتے ہیں۔ کوئی بھی شخص خراٹے اس وقت لیتا ہے جب سونے کے دوران ناک اور گلے سے آزادانہ سانس خارج نہ ہو پا رہی ہو، چنانچہ اس سے پیدا ہونے والے ٹشوز میں ارتعاش پیدا ہوتا ہے اور یہ عمل خراٹوں جیسی آواز پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ باقاعدگی سے خراٹے لینے والے شخص کی نیند میں خلل پیدا ہو سکتا ہے، جس کے بعد دن بھر تھکن، چڑچڑاہٹ، صحت کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہی نہیں، خراٹوں کی آواز سے شریک حیات کی نیند میں باقاعدگی سے پیدا ہونے والے خلل آپ کے ازدواجی تعلقات میں بھی خرابی کا باعث بن سکتا ہے۔ خراٹوں جیسی آواز کیوں آتی ہے؟ طبی ماہرین کے مطابق کسی بھی شخص کے خراٹے لینے کے پیچھے کئی وجوہات کا سرما ہو سکتی ہیں، مثلاً عمر، بڑا ہوا وزن، ناک یا سائنس کے مسائل، الکوہل، سگریٹ نوشی اور ادویات کا استعمال، یا پھر سونے کا انداز وغیرہ۔ خراٹوں سے نجات کیسے ممکن ہے؟ اس کے لیے مارکیٹ میں بہت سی آلے بھی موجود ہیں جن کے لیے دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہ خراٹوں سے نجات کے لیے معاون ثابت ہو سکتے ہیں، تاہم ان آلوں سے سائنسی فوائد کم ہی پائے جاتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کچھ ایسے ٹیکنیک کا ذکر کرتے ہیں جو کسی بھی شخص کی خراٹوں کو روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اس میں پہلا ہے کہ سونے کا انداز تبدیل کر لیں۔ اگر آپ خراٹوں سے نجات چاہتے ہیں تو سر کو 3 سے 4 انچ اونچا کر کے سوئیں۔ یہ سونے کے دوران سانس لینے، زبان اور جبڑوں کی کو حرکت دینے میں آسانی کا باعث بنے گا۔ بازار میں ایسے ڈیزائن کی ترکیب موجود ہیں جو سونے سے گردن کے پٹے تنگ نہیں ہوتے اور خراٹوں کو روکنے میں آسانی ہوتی ہے۔ دوسرا ہے کہ کروٹ لے کر سوئیں۔ اگر آپ سائنس یا ناک کے مسائل سے دوچار ہیں تو کوشش کریں کہ سونے سے قبل ناک کی صفائی کے ساتھ ساتھ نسل اسٹرپ کا استعمال کریں۔ اگر آپ کو الرجی ہے تو سونے کے کمرے کی صفائی کا بھی خاص خیال رکھیں اور کمرے میں دھول مٹی نہ جمنے دیں۔ بیڈ روم میں پائی جانے والی خشک ہوا آپ کی ناک اور گلے کی جھلیوں کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر آپ کی ناک میں سوجن یا سائنس کے مسائل سامنے آئے تو کمرے میں ہیومیڈیفائر کا استعمال معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ طرز زندگی میں تبدیلی بھی خراٹوں کی نجات کا باعث بن سکتی ہے، مثلاً وزن میں کمی، منشیات کا استعمال اور سونے سے قبل کھانا ترک کرنا۔ دن بھر کے معمولات میں ورزش کا اضافہ کر کے بھی خراٹوں سے چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ یہ چند چیزیں تھیں جس کے ذریعے آپ اپنے مسائل کو آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔